والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار صدق الله العظيم السلام علیکم ورحمت اللہ. آن لائن تجوید القرآن کی اس ایپیسوڈ میں ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت 165-167 کو سیکھنے کی کوشش کریں گے. آئیے آغاز کر لیتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. وَمِنَ النَّاسِ نون مشدد کی وجہ سے غنہ کیا جائے گا, تھوڑا سا رک کر سختی سے پڑھیں گے. مَن يَتَّخِذُ, یہاں نون ساکن بعد یا ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے, یہاں ادغام کے ساتھ غنہ بھی ہوگا. اور یَتَّخِذُ کی خوا کو موٹا پڑھیں گے, ذال کو نرمی سے پڑھیں گے. اور نِلَّه لفظ اللہ سے پہلے زیر لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے. أَندَادًا ترمیم کے بعد یا ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے, یا ادغام مع الغنہ ہوگا. کحب اللہ لفظ اللہ سے پہلے زیر لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے. والذین آمنو, یہاں یہ نوٹ کر لیں کہ مد کا سائن بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا. واو مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے, یہ مد منفصل ہے, اس کی مقدار کے حجن کے دو یا ڈھائی چار الف کے بقدر ہیں. اشد حب للہ لفظ اللہ سے پہلے زیر لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے. وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ أَرَاكُمْ مُوتَا پڑھیں گے. الَّذِينَ كِذَلْكُ نَرْمِ سَ ظَلَمُوا كِذَاكُمْ مُوتَا اور ظَلَمُوا, یہاں یہ نوٹ کریں مد کے بعد یہ واو مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے, یہ مد منفصل ہے. يَرَوْنَ الْعَذَابَ ذَلْكُمْ مُوتَا يَرَوْنَ كِذَاكُمْ مُوتَا اور أَنَّ الْقُوَّةَ نُن کو مشکل سے غنہ کیا جائے گا. اور للہ لفظ اللہ سے پہلے زیر ہونے کی وجہ سے لفظ اللہ کو باریک. جمیعا یہاں وقف کریں گے تو جمیعن سے جمیعا پڑھا جائے گا, اور اگر ملا کے پڑھیں گے تو جمیعاں وان اللہ. ترمین کے بعد واو ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ادغام مع الغنہ ہوگا. وان اللہ شدید العذاب,
نون مشدد کی وجہ سے غنہ کیا جائے گا، لفظ اللہ سے پہلے زبر لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جائے گا، شدید العذاب، یہاں شدید العذابی سے عذاب، وقف کی وجہ سے واقع کو ساکن کر دیں گے اور ساتھ میں با پہ قلقلہ کیا جائے گا. مزید آگے بڑھیں تو اگلی آیت 166 ہے، اذ تبرا الذين، ذال کو نرمی سے پڑھیں گے، تبرا الذين کی ذال کو نرمی سے، اتبعوا نتبعوا نتبعوا نتبعوا، تا کے اوپر پیش ہے، تھوڑا سا رک کر سختی سے پڑھیں گے، تشدید کی وجہ سے، من الذين کی ذال کو نرمی سے، نتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب، وتقطعت کی تا کو باریک، قاف کو موٹا، تا کو موٹا، اور عین کو تا سے پڑھیں گے ملا کے زیر سے زبر کے ساتھ، اور تا کو باریک پڑھیں گے. مزید آگے پڑھیں تو اگلی آیت ہے ہمارے اس ایپیسوڈ کی، آیت 167 ہے، وقال الذين اتبعوا وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. الذين كذلك نرمي سے اتبعوا یا اتبعوا پڑھا جائے گا، اتبعوا اس طرح پڑھا جائے گا، نل اور ملا کے پڑھیں گے تو نتبعوا. لو ان لنا ان نون مشدد کی وجہ سے غنہ کیا جائے گا، تنوین کی وجہ سے یہاں غنہ کیا جائے گا، فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا، نون مشدد کی وجہ سے یہاں بھی غنہ کیا جائے گا، كَذَلِكَ يُرِيهِمُ اللَّهُ أَعْمَالَهُمْ حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. میم ساکن کے بعد با ہے، یہاں غنہ کیا جائے گا، بخارجین کی خوا کو موٹا، ریجین را کو نرمی سے پڑھیں گے، را کو باریک پڑھیں گے، من النار نون مشدد کی وجہ سے غنہ، اور آخر میں ناری سے نار وقف کر دیا جائے گا، یعنی را کو ساکن کر دیا جائے گا. الحمدللہ یہ آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو نیکسٹ ایپیسوڈ میں مزید آگے سیکھیں گے. تب تک کے لیے دعاؤں کی درخواست، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.